بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹیکنیکل جابز انفو 1.0 میں خوش آمدید. السلام علیکم. سندھ پولیس ڈپارٹمنٹ میں بھائی ایس ٹی ایس ٹیسٹنگ سروس کے تھرو جن نوجوانوں نے سال 2024 کی فیز ون کی بھرتیاں تھی 11,008 اس کے اوپر کانسٹیبل کی سیٹوں پہ جن نوجوانوں نے اپلائی کیا ہے وہ نوجوان جو تمام پروسیس اپنا شامل ہے پروسیس میں مطلب کہ فزیکل کوالیفائی کر چکے ہیں وہ تمام نوجوان متوجہ ہو جائیں کیونکہ بھائی میں آپ کو وقتاً فوقتاً اپڈیٹس دے رہا ہوں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں اور آپ کے فائدے کی چیز میں آپ کو وقت سے پہلے بتا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگ جو ہے یہ کر لیں. لیکن ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے تفصیلات کی طرف جانے سے پہلے چینل سبسکرائب کر لینا ہے نوٹیفیکیشن کو آن کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں تک چینل کے تھرو وقتاً فوقتاً جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹس آتی جائیں آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ جائے. بھائی اب معاملات کیا ہیں, معاملات کیا ہیں, ریٹن ٹیسٹ ہونا ہے تو ریٹن ٹیسٹ سے پہلے میں آپ کو ایک بہت اچھی جو ہے انفارمیشن دے رہا ہوں. اگر آپ یہ کر لیں گے اس میں آپ کا فائدہ ہوگا. سب جوان یہ کام کریں آپ کا فائدہ. فائدہ کیا ہے بھائی, آپ کو ایک چیز تو میں پہلے بتا دوں, ابھی آپ لوگوں کا فزیکل ٹیسٹ ہوا آپ کا کہیں پر کسی بھی جگہ پر بائیو میٹرک نہیں ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے جو ہے نوجوان پریشان ہے, سر ہمارا بائیو میٹرک نہیں ہوا. اٹینڈنس تو ہوئی ہے, فزیکل ٹیسٹ جنہوں نے پاس کیا ان کے پاس تو لکھ دیا گیا لیکن ہمارا بائیو میٹرک نہیں ہوا تو ہم کیا کریں. تو بھائی پاکستان ٹیسٹنگ سروس بائیو میٹرک کرتی تھی لیکن جو ہے ایس ٹی ایس بائیو میٹرک نہیں کر رہی جس کی وجہ سے نوجوان پریشان ہے. تو بھائی کرنا کیا ہوگا, اب آپ لوگوں نے جو ہے اپنی مدد آپ کے تحت ایک کام کر لینا ہے. اگر ہیوی نمبر آف کینڈیڈیٹس, ہیوی تعداد میں نوجوان یہ کام کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا مسئلہ یہ بائیو میٹرک والا بھی حل ہوگا. کرنا کیا ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ کو دیکھنا ہے, آپ کو سمجھنا ہے اور جو نوجوان اس پہ عمل کریں گے انشاءاللہ ان کو فائدہ ہوگا. تو چلے چلتے ہیں مزید معلومات کی طرف اور تفصیلات کی طرف. تو بھائی آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے, بات کو غور سے سمجھ لیں, آپ لوگوں نے ایس ٹی ایس کی ویب سائٹ پہ جانا ہے. ایس ٹی ایس کی ویب سائٹ میں جو ہے جا کر آپ لوگوں نے کیوری بھیجنی ہے ایس ٹی ایس کو. وجہ یہ ہے ایس ٹی ایس کو کیوری بھیجنے کی, بھائی آپ لوگوں کا فزیکل ٹیسٹ میں بائیو میٹرک نہیں ہوا, ٹھیک ہے. اور نوجوان چاہتے ہیں کہ بھائی بطور کانسٹیبل ہم بھرتی کے لیے اپلائی تو کر رہے ہیں لیکن ہمارا بائیو میٹرک ہو, تاکہ بائیو میٹرک ہو ہمارا ہاتھوں ہاتھ جو اٹینڈنس ہے وہ آن لائن آپ کے سسٹم میں آئے اور ہمارا ہاتھوں ہاتھ جیسے فزیکل کا رزلٹ پی ٹی ایس کی ویب سائٹ پر آ جاتا تھا ایسے ایس ٹی ایس کی ویب سائٹ پر بھی آئے ریٹن ٹیسٹ کی جو معلومات ہو وہ بھی, ٹھیک ہے. تو ریٹن میں بھی بائیو میٹرک ہوتا تھا پی ٹی ایس کی طرف سے تو ایس ٹی ایس میں بھی ایسا ہونا چاہیے. تو آپ لوگ کیوری بھریں, کیوری کے اندر بھائی ایشو ٹائپ ادر اسٹیٹس اوپن میں جائیں اور یہاں پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, ایک کینڈیڈیٹس کا ہے یہ جو فل ہوا ہوا ہے. یہاں پہ غور سے سمجھیں, السلام علیکم سر, آئی ہوپ یو ول بی فائن سر, سیم ایز اٹ از میٹر بھی یہی میٹر جو ہے آپ اپنی کیوری میں بھی لکھ دیں اور اس کو سبمٹ کرائیں. یو ول بی فائن سر, آئی ہیو ا ریکویسٹ دیٹ ڈیو ٹو دا لیک آف بایو میٹرکس ڈیورنگ فزیکل دا نمبر آف فیک کینڈیڈیٹ واز ویری ہائی. بھائی بہت بڑی تعداد میں جو کینڈیڈیٹس تھے وہ فیک تھے, ٹھیک ہے, ان کی تعداد زیادہ تھی لیکن بائیو میٹرک نہیں تھا, اسی کا فائدہ انہوں نے اٹھایا ہے. اور واز ویری ہائی سو وی ہوپ دیٹ یو ول فلفل آور ایکسپیکٹیشن بائی ڈوئنگ بائیو میٹرک ان دا ریٹن ایگزام. بائیو میٹرک ایگزام میں آپ ہماری ریکویسٹ ایکسیپٹ کریں اور ہمارے جو ہے اس آواز کو بنے کہ ہمارا جو بائیو میٹرک کیا جائے ریٹن ٹیسٹ کے اندر. ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بائیو میٹرک کیا جائے. اس میں بھائی فائدہ بائیو میٹرک میں یہ ہوتا ہے آپ کا ہاتھوں ہاتھ جو ہے کام ہوتا ہے, ہاتھوں ہاتھ معاملات چلتے ہیں. تو تمام نوجوان یہ کام کریں, میرے کو جو سنتے ہیں, مجھے جو چینل پہ فالو کرتے ہیں, امید کرتا ہوں تقریباً کینڈیڈیٹس کریں گے جو ان بھرتیوں میں شامل ہیں. بھائی فائدہ آپ کا ہے اس میں, بائیو میٹرک کے بہت فائدے ہوتے ہیں. تو آپ تمام نوجوان یہ کام کریں, انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا اور آپ کو اس کی جو ہے چیز نظر آئے گی کہ یہ کرنے سے یہ فائدہ ہے. تو انشاءاللہ سب یہ کریں, اس میں آپ کا فائدہ ہے. چینل پر رکھے نظر, آپ لوگوں تک مزید انفارمیشن لے کر آتا رہوں گا, نیو اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ آؤں گا. جب تک کے لیے آپ سب سے چاہوں گا اجازت. اللہ حافظ.